أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہمارا موضوع ہے جہنم سے نجات. آخری عشرہ شروع ہو چکا ہے اور اللہ پاک اس عشرے کے اندر دوزخیوں کو دوزخ سے نجات دیتے ہیں. یہ ایک بخشش کا مہینہ، لہذا اللہ سے بخشش طلب کرنی چاہیے. اور آخری عشرے کی دعا ہے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اس دعا کو کثرت سے پڑھا جائے اور اللہ سے جو ہے مغفرت طلب کی جائے کہ اللہ ہم سمیت سارے مسلمانوں کی بخشش فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.